ہمارے نوجوان مسلمان بھائیوں سب رمضان روزے کے ٹائم پہ آپ لوگ بہت خوشی ہوئی. کوئی بھی اپنے دروازہ پہ درخواست لے کر آئے تو ان کو تو آشیرواد ملتا ہی ہے. میں اللہ میاں سے یہ درخواست لے کر آیا کہ پورا ہندوستان کو سنبھال کے ہندو مسلمانوں کو تو آگے جیسا یہاں آشیرواد پوچھنے کے لیے میں اتنا دور آیا. ہمارے امام بھائی ہمارے امام لوگوں سے میں رہے گی درخواست نہیں کی گزارش ہے. یہ ہندوستان اپنا ہے, یہ ہندوستان کا ترقی کے لیے اگر سارے اپن جان قربانی دیے تو یہ ہندوستان کا قدر پورا دنیا میں اونچا رہے جیسا ہم لوگ سب مل کر لڑنا ہے. جو ہندوستان میں آج کے تاریخ میں جو لوگ مذہب کے نام پر چناؤ میں کیسے کیسے کر رہے ہیں, چناؤ میں جیتنے کے لیے ہندوستان کو توڑنے کا کام لگے, یہ توڑنا کسی سے نہیں ہوگا. جب تک ہمارا پارٹی اور کانگریس پارٹی رہے گا یہ ہندوستان کو آزادی دلائے, تلنگانہ لوگوں کو تلنگانہ پردیش دیے, ہم لوگ حفاظت کرنے میں آگے رہیں گے. آپ کا بھی مدد مانگنے کے لیے ہم لوگ اتنا دور آئے. آنے والے دنوں میں تلنگانہ ترقی کے لیے اور اللہ میاں سے دعا دے کر کرونا کووڈ جو بھی آیا اپنے سے کوئی ٹکر نہیں لے سکتے. آپ لوگوں کے